والفجر قسم ہے فجر کی ولی علن عشر قسم ہے دس راتوں کی ان راتوں سے مراد دن ہیں حضرت عبداللہ ابن عباس ابو موسیٰ اشعری کعب ابن مالک مجاہد ابن جبر عبداللہ ابن عبداللہ ابن مبارک عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ تعالیٰ اجمعین یہ سب حضرات اس کی تفسیر میں فرماتے ہیں لیال عشر سے مراد زل حجہ کے ابتدائی دس دن ہیں حضرات صحابہ کرام اور اسلاف میں معمول تھا سال میں تین عشروں کی بڑی قدر کرتے تھے ایک محرم کا عشرہ ایک رمضان المبارک کا آخری عشرہ اور ایک زلحجہ کا ابتدائی عشرہ محرم کے ابتدائی عشرے کی عظمت کیوں اس کے کی بہت بڑے فضائل ہیں اپنی جگہ پہ بیان کریں گے وہاں دس عاشورہ کا دس زلحج دس محرم کا روزہ ہوتا ہے جس کو امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک سال کے گناہوں کا کفارہ ہے حضرات صحابہ اور اسلاف حضور کے ایک جملے کی قدر سمجھتے تھے تو ان کے ہاں وہ دس دن بڑے قیمتی ہو گئے پھر رمضان المبارک کا آخری عشرہ اس کی عظمت کیوں اس لیے کہ وہاں لوہ محفوظ سے آسمان اکٹھا نازل ہوا تھا پھر وہاں سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دل پر تئیس سال چار مہینے اور تئیس دن میں حسب ضرورت نازل ہوتا رہا لیکن لوہ محفوظ سے آسمان دنیا تک اکٹھا قرآن آیا اور وہ رمضان المبارک کے آخری عشرے میں آیا اور ذی الحجہ کے ابتدائی دس دن ان کی عظمت کیوں اس لیے کہ اللہ نے ان دس دنوں میں اتنی عبادتیں جمع کر دی ہیں اور بعض ایسی عبادتیں جمع کر دی ہیں جو عبادتیں سال کے باقی کسی وقت میں نہیں ہو سکتی دیکھیں اسلام کے بنیادی اراکین میں سے ہے نماز نماز پورا سال پڑھی جاتی نہیں پڑھی جاتی اور اگر رہ جائے تو قضا ہو جاتی نفل بھی پڑھ سکتے ہیں روزہ ہے آپ سال بھر کسی وقت بھی نفر رکھ سکتے ہیں سوائے ان دنوں کے جو ایام عید ہیں صدقہ ہے زکاة ہے سال بھر ادا کر سکتے ہیں لیکن آپ غور کیجئے ان دنوں میں ایک عبادت ہے حج کی اگر وہ کسی سے کسی سے رہ جائے وہ ان دنوں میں حج ادا نہ کر سکے تو کیا اس حج کو سال کے باقی کسی وقت میں ادا کیا جا سکتا ہے قربانی کے تین دن متعین ہیں دس گیارہ بارہ وہاں قربانی اس نے نہیں کی اب سال بھر وہ کرتا رہے وہ قربانی کے اجر کو نہیں حاصل کر سکتا اس کی قربانی نہیں ہوگی نفل ہوگی صدقہ ہوگا وہ کوف عرفہ ہے جو حج کا رکن اعظم ہے نو الحجہ کو وہاں میدان عرفات میں وقوف کرنا ہے اگر کسی سے رہ جائے سال بھر اس میدان میں پڑ رہے اس کا حج ہوگا وقوف عرفہ ہوگا مزدلفہ کے اندر رات رہنی ہے نہیں رہ سکا پورا سال ساری راتیں وہاں گزارے اس کا حج نہیں ہوگا کیوں یہ عبادات ان ایام کے ساتھ خاص ہیں اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان دنوں کو باقی سال کے دنوں پر فضیلت عطا فرمائی ہے اور اس کی قسم کھائی اگر آپ غور کریں تو میدان عرفات کچھ فضائل اس کے میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں یہ وہ مقام ہے نوز الحج کا جس دن دین اسلام کی تکمیل ہوئی ہے وہ اسلام جس کا آغاز حضرت آدم علیہ السلاط والسلام السلام کے زمانے سے ہوا اس کی آخری اینٹ اور اس دین کی تکمیل وہ دین مکمل ہو گیا اس میں اب ایک انج کی گنجائش نہیں ہے کہ کوئی آدمی اپنی طرف سے اس میں کچھ داخل کر سکے یا اس میں سے اپنی مرضی سے کچھ نکال سکے اکمل تل دین اکم و اتمم تو علی کم نتی و رغی تم السلام دینا یہ اعلان جب ہوا تھا وہ بھی اسی عشرے کی نو تاریخ میں میدان عرفات تھا جمعہ کا دن تھا ایک یہودی نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے فرمایا کہنے لگا حضرت آپ کے ہاں ایک آیت اتری ہے قرآن مجید میں اگر وہ آیت ہماری تورات میں اترتی ہم اس دن کو اپنی عید کا دن بنا دیتے خوشی کا دن بناتے امیر المومنین نے فرمایا کون سی آیت اس نے کہا یہ جو سورہ مائدہ کی آیت ہے علیم لکم دینکم آج میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا وہ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِ اپنی نعمت تمہارے اوپر پوری کر دی و لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينَ اور تمہارے لئے اسلام کو بطور دین کے میں نے پسند کر لیا یہ آیت ہماری کتاب میں اترتی ہم اس دن کو خوشی کا دن عید کا دن بناتے امیر المومنین نے فرمایا اللہ کی قسم یہ آیت جس دن نازل ہوئی جس وقت نازل ہوئی جہاں نازل ہوئی جس موقع پر نازل ہوئی مجھے معلوم ہے یہ عرفات کا دن تھا خطبہ حجت الوداع امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری حج تھا اور کس کیفیت میں نازل ہوئی آپ اپنی اونٹنی کے اوپر سوار تھے اور ایک دم آپ کے اوپر وحی کی کیفیت نازل ہوئی جمعت المبارک کا دن تھا اور تم کہتے ہو ہم اس کو عید کا دن بناتے اللہ نے ہمیں عید کے دو دن دیے ہیں جو امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتائے ہیں اور یہ کہہ کر بتائے ہیں لکل قومن عید ہر قوم کی عید ہوتی ہے ان کی تہوار ان کی خوشیوں کے دن ہوتے ہیں اور آپ نے فرمایا مجھے اللہ نے ان کے عوض میں دو دن دیے عید کے ایک عید الفطر کا دن ہے ایک عید الازحہ کا دن ہے ہمیں اپنی طرف سے اجازت نہیں ہے کہ ہم اس کو عید کا دن بنا دیں باقی جہاں تک تعلق ہے اس آیت کا تعلق اور اس کا پس منظر سب ہمارے ذہن کے اندر نقش ہے ان ایام کی فضیلت کیسے حاصل کی جائے ہمیں اس میں کرنا کیا چاہیے کچھ خوش نصیب تو وہ ہیں جو ہزاروں کلومیٹر کا سفر کر کے بیت اللہ کے حج کے لیے وہاں پہنچ چکے ہیں ہم نہیں گئے ہم یہاں کون سا ایسا عمل کریں جو امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے ان ایام کے اندر حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالمہ فرماتے ہیں امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سال بھر کے کسی دن جو نیک عمل کیا جاتا ہے وہ اس قدر افضل اور بہترین اور عمدہ اور پاکیزہ اور افضل نہیں ہوتا جو ان دس دنوں کے اندر کیا جائے ما من عمل ما من ایام العمل حفیح احب ایک الفاظ چار قسم کے الفاظ حضور نے استعمال فرمائے احب افضل از کا اعز سال بھر میں جو اعمال باقی دنوں میں کیے جاتے ہیں ان دنوں میں دس دنوں میں جو عمل کیا جائے وہ سب سے زیادہ اللہ کو محبوب بھی ہوتا ہے افضل بھی ہوتا ہے عزیز بھی ہوتا ہے اور سب سے زیادہ پاکیزہ بھی ہوتا ہے یہ چار قسم کے الفاظ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے استعمال فرمائے اب ہمیں کیا کرنا چاہیے آپ نے فرمایا فخروفی فِيهِنَّ التَّسْبِيحَ وَالتَّحْمِيدَ وَالتَّحْلِيلَ وَالتَّكْبِيرَ ان میں تسبیحات کی کسرت کرو سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر حضرت عبداللہ ابن عمر اور حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما کا عمل صحیح بخاری میں تعلیقاً موجود ہے یہ حضرات ان دنوں میں بازار کے اندر جا کے بھی زور زور سے کہا کرتے تھے زور زور سے پڑھا کرتے تھے اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر وللہ الحمد بازاروں میں گلیوں میں آتے جاتے تاکہ لوگ غافل نہ ہوں کثرت کے ساتھ ان دنوں میں ان تسبیحات اور ان تکبیرات کا